अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अतहर काज़मी। आज के प्रोग्राम में कुछ गुफ्तगू करेंगे आने वाले बजट के हवाले से, लेकिन अब एक और खबर मार्केट में आ रही है कि हुकूमत के बुरे दिन शुरू होने वाले हैं। सोहेल वड़ाई साहब ने कॉलम लिखा और उसके अंदर उन्होंने कुछ चीजों की जानिब पॉइंट आउट किया है कि हुकूमत ये करने में नाकाम रही है। चाहे वो सियासी पॉपुलैरिटी हो, चाहे वो मौशी महाज हो, चाहे वो दीगर बहुत सारे महाज हो, वहां पे लगता ऐसे है कि हुकूमत की परफॉर्मेंस ऐसी नहीं है। और सोहेल वड़ाई साहब कह रहे हैं कि ऐन मुमकिन है कि जुलाई के महीने से हुकूमत के लिए मसाइल शुरू हो जाएं। तो क्या ऐसा ही मामला है? हुकूमत चीजों को कैसे देख रही है? जमीनी क्या हालात हैं? एट द सेम टाइम गिलगित बल्तिस्तान में कौन हुकूमत बनाएगा? कुछ लोग ये कह रहे हैं कि नून लीग जो है वो भी इस पोजीशन में है, लेकिन नून लीग ने वाज़ेह तौर पे कह दिया है कि पीपल्स पार्टी हुकूमत बनाएगी। क्या नून लीग उस हुकूमत के अंदर शामिल होगी? इसी तरह बजट के अंदर कौन से ऐसे मामलात हैं जिससे अवाम को रिलीफ मिलेगा? और अवाम को अगर रिलीफ मिलता है तो ये जो हुकूमत की पॉपुलैरिटी वाला क्वेश्चन है, क्या ये किसी हद तक हल हो सकेगा? तो प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे और बजट के हवाले से तफसीली गुफ्तगू करेंगे प्रोग्राम के अगले हिस्से में। हमें सबसे पहले ज्वाइन कर रहे हैं आजम के मुआविन खुसूसी जनाब हुज़ैफा रहमान साहब। सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सीनियर सहाफ़ी एसआर राना साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। राना साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। हुज़ैफा साहब, मैं जरा आपसे शुरू करूंगा, बजट पे मैं आऊंगा, लेकिन ये जो सोहेल वड़ाई साहब ने कॉलम लिखा है कि आपकी हुकूमत अब ऑलमोस्ट खतरे में है, तो आपको वो खतरा महसूस हो रहा है? और जिन चीजों की जानिब उन्होंने इशारा किया है कि आप लोग ये डिलीवर करने में नाकाम रहे हैं, आपको लगता है कि वो नाकामी अब काफी ज्यादा अयां हो गई है? बहुत शुक्रिया दर काजमी साहब। बिल्कुल सोहेल उड़ाई साहब का बहुत एहतराम है, लेकिन उनकी अपनी एक राय है और उन्होंने अपने कॉलम में भी ये बात लिख दी कि मेरा तज्जिया है, कोई खबर नहीं है। तो ज़ाहिर है मैं उनके तज्जिए को जो है वो मुस्तनद करार नहीं दे सकता, क्योंकि चूंकि ज़ाहिर तज्जिया होता ही एजम्पशन बेस है या माजी के तजर्बात को सामने रख कर, जो पिछले 78 साल में पाकिस्तान की जो सियासी तारीख रही कि जितनी भी हुकूमतें आती जाती रहीं, उन्हीं जो है उन्होंने अपने तजर्बात को मद्देनजर रखकर एक तज्जिया पेश किया है। मैं नहीं समझता कि वड़ाई साहब का जो तबसरा और तज्जिया है वो कोई इस मौके के ऊपर पूरा बैठता है, क्योंकि ज़ाहिर है हुकूमत, उन्होंने खुद भी अपने कॉलम में लिखा कि किसी भी हुकूमत के जाने की वजूहात जो है वो दो होती हैं, या तो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से उसकी में बिगाड़ पैदा हो जाए, या फिर अदलिया के साथ उसका बिगाड़ पैदा हो जाए। ऐसा भी दूर दूर तक कोई इम्कान नहीं है। तो उन्होंने जो दो बातें लिखी हैं, एक उन्होंने मईशत के हवाले से कहा कि वो जो इंडिकेटर्स हैं वो ठीक नहीं है, हालांकि उसके ऊपर ही उन्होंने लिखा कि गो के हुकूमत जो है वो जो मुआशी क्राइसिस था उससे तो निकलने में कामयाब हुई है। तो लामहला अगला स्टेप जो है वो मुआशी इस्तेहकाम की तरफ होता है। और दूसरा उन्होंने लिखा कि सियासी जो अदम इस्तेहकाम है उसको उन्होंने वजह बनाई। तो मैं समझता हूँ कि दोनों ऐसी वजूहात नहीं है, क्योंकि खुद उन्होंने तस्लीम किया अपने कॉलम में कि हुकूमत ने मईशत को काफ़ी बेहतर कर लिया है, लेकिन जो हुकूमत की अपनी एक्सपेक्टेशंस हैं और उस तरह के अदाद शुमार अचीव नहीं हुए। तो ये तो हम भी कहते हैं कि अगर ईरान वॉर ना आती, पिछले 5-6 महीने में जो मुश्किल फैसले लिए गए ये हमें ना लेने पड़ते, तो शायद आज मईशत मजीद कदरे बेहतर जगह पर खड़ी होती। और जो सियासी अदम इस्तेहकाम की बात है, उसमें ज़ाहिर है उनकी बात बानी तहरीक इंसाफ के साथ है। उसके अलावा तो हुकूमत के मामलात बाकी जितनी भी जमातें हैं सबके साथ ठीक हैं। और बानी तहरीक इंसाफ के हवाले से वो माजी में खुद ये कहते रहे हैं कि मकबूलियत तो है उनके पास, लेकिन कबूलियत नहीं है। तो आज अगर वही मकबूलियत मौजूद है और उसी मकबूलियत से हुकूमत इसलिए बात नहीं कर रही कि उनकी कबूलियत मौजूद नहीं है, तो वो फार्मूला यहाँ पर जो है वो रिवर्स कैसे हो सकता है? तो वड़ाई साहब का बड़ा एहतराम है, उनका अपना एक तबसरा तज्जिया है, लेकिन मैं समझता हूँ कि अभी कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त होगा। हुकूमत अभी इंतहाई मजबूत ग्राउंड्स पर खड़ी हुई है, बजट मंजूर कराने में कोई मुश्किलात नहीं है, और अगले 3 साल जो है हुकूमत ने मजीद डिलीवरेंस देनी है। तो इस हवाले से जो वड़ाई साहब की बात है, मैं तो उससे सहमत नहीं हूँ जी। अच्छा राना साहब, कतई नजर के वड़ाई साहब ने अपने कॉलम में क्या लिखा, जमीनी हकायक जो हैं कुछ इस तरफ इशारे करते हैं कि कुछ चीजें ऐसी हैं जिनकी वजह से अवाम में भी इस्तराब है और ऐन मुमकिन है कि कुछ और लोगों में भी इस्तराब हो। तो आपको लगता है कि जो ये कहा जा रहा है कि आने वाले दिनों में हुकूमत के लिए मुश्किलात हो सकती हैं, आप इससे एग्री करते हैं या फिर ये फिलहाल कबल अज़ वक्त होगा? ये देखिए, ये जो निगोड़ हमारे क्या नाम है तजिया निगार होते हैं ना, और ये मैं नहीं कह रहा, वो खुद ही अपने आप को निगोड़ा कह रहे हैं, तो मैं उनकी बात को आगे बढ़ाते हुए कि ये निगोड़ मारे जो होते हैं ये कभी भी हवाओं में कोई तजिया नहीं करते।
پاکستان میں جو ایک نیا ٹرینڈ چلا ہے وہ یہ ہے کہ ہم بڑے فخر سے اون کرتے ہیں کہ ہمیں ہمارے تعلقات اوپر ہے اور ہمیں وہاں سے براہ راست خبر ملتی ہے. کسی دور میں صحافی شرم محسوس کرتے تھے یہ بتاتے ہوئے. اب کسی صحافی کا قد ماپنا ہو تو یہ دیکھا جاتا ہے کہ وہ اس کا ڈاک خانہ وہاں پہ ہے یا نہیں, اور پھر وہ بڑے فخر سے اسے اون کرتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ سہیل وڑائچ صاحب جیسے لیول کے جو لوگ ہوتے ہیں یہ کبھی بھی ہوا میں کوئی تیر نہیں چھوڑتے. ہاں, تیر انہیں کوئی پکڑا دے تو یہ ضرور اپنی کمان میں رکھ کے چھوڑ دیتے ہیں, لیکن تیر ہوتا ضرور ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پریکٹیکلی دیکھا جائے, اگر سہیل وڑائچ صاحب کے اس کو کالم کو ایک سائڈ پہ رکھے تو اس حکومت نے کیا کیا 4.5 سال میں. آپ نے ایک جماعت یا ایک شخص کے رستے میں جتنے کانٹے بچھا سکتے تھے بچھا دیے. نیشنل میڈیا سے لے کے جتنا آپ کا میڈیا صبح سے شام تک عمران خان کے عیب اور عیوب سناتا ہے, پھر اس کے بعد پی ٹی آئی کو غیر اعلانیہ قلعہ جماعت قرار دے دیا گیا ہے. ایک سی ایم ہے, وہ جب چاہے اپنے دوستوں کو لے کے کسی بھی ملک جا سکتی ہیں اور وہ واپسی میں کہہ سکتی ہیں کہ بہن کا برتا چکنا تھا. ٹھیک ہے, ایک سی ایم ہے جس کا پاسپورٹ ضبط ہے, ایک سی ایم ہے جس کے وزراء جب چاہے جہاں چاہے وہ اڑ جائیں, ایک صوبہ ہے جس کے وزیر کو جو ہے کیا نام ہے ایف آئی آر والے روک لیتے ہیں, وہ کہتا ہے جی مجھے ہائی کورٹ نے بھی حکم دیا, وہ کہتے ہیں پھر بھی آپ واپس جائیں. تو اس سے ایک بات سمجھ لیں کہ ایک پارٹی جو میجر مقبولیت والی جماعت ہے اس کو تو آپ سائڈ پہ کر دیں, اس کا تو فی الحال کوئی امکان نہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ حکومت کا رہنا کوئی ضروری ہے, یا جو لوگ یہ سارا کچھ کرتے ہیں ان کے لیے کیا بہت ضروری ہے کہ یہ نہیں. تو آپ پریکٹیکلی دیکھ لیں کہ وہ کام جو وزیر اعظم نے کرنے ہیں وہ محسن نقوی کر رہے ہیں. ایران وہ جاتے ہیں, معاملات وہ سیٹل ڈاؤن کرتے ہیں, چیزیں وہ دیکھتے ہیں. اسحاق ڈار صاحب کے متعلق اطلاع یہ کہ 1 ماہ سے وہ اپنے دفتر میں بیٹھ کے جو کام کرتے تھے وہ نہیں کر رہے, وہ گھر بیٹھ گئے. ایک وزیر خزانہ کے حوالے سے آپ نیشنل میڈیا پہ پتہ نہیں کیا کیا اطلاعات اور باتیں پہنچاتے ہیں. ایک آپ کا وزیر دفاع ہے جس کے اوپر کراس لگ گیا کہ وہ جب چاہے الٹی سیدھی بات کرتا ہے. تو ہو سکتا ہے کہ پاجامہ وہی رہے, پہننے والا کوئی اور آ جائے. مجھے سہیل وڑائچ صاحب کے نگوڑے کی بات میں اتنا وزن تو لگتا ہے کہ اگر آپ نے عوام کا غصہ ٹھنڈا کرنا ہے, عوام میں بددلی پھیل رہی ہے, یہ ریئیکشن کہیں بہت زیادہ نہ بڑھ جائے, تو اس کا بہترین حل یہ کہ آپ چہرے بدل دیں, نظام وہی رکھیں, چہرے بدل کے کچھ اور لیے ہیں. جن چہروں کو بدلیں ان کے لیے کہیں گے ان کا بھی کڑا احتساب ہوگا, عوام روڈیاں ڈالیں کہ چلو جو ندی بھی باری آ گئی, اور سسٹم جو ہے وہ آگے بڑھتا رہے. سہیل وڑائچ صاحب کی بات میں اتنا وزن تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ مجھے بھی انڈیکیشنز ہیں کہ جون کے بعد جب عوام میں اس بجٹ کے بعد بے چینی بڑھے گی تو اسے ٹھنڈا کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا. پاجامہ وہی رہے گا, پہننے والے چینج بس. ٹھیک. اچھا حذیفہ صاحب, خبریں اس طرح کی بھی آ رہی ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ کابینہ میں رد و بدل ہو, اور بہت سارے وزراء کی کارکردگی کے اوپر کوشچن مارک بھی اٹھتا ہے, لوگ تنقید بھی کرتے ہیں. تو کیا کوئی رد و بدل ہو رہا ہے, کابینہ میں نئے وزراء کو شامل کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں کاظمی صاحب, جو سیاسی حکومتیں ہوتی ہیں اس میں ہر وقت اس طرح کی باتیں چل رہی ہوتی ہیں, اور کچھ خبریں آپ جیسے جو مہربان صحافی ہیں وہ بھی دے دیتے ہیں. کارکردگی بھی ظاہر ہے کچھ وزراء کی جو ہے وہ آبزرو ہو رہی ہوتی ہے, اس بنیاد پر ظاہر ہے وزارتوں میں رد و بدل ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے. لیکن فی الوقت ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ کوئی میجر ریشفل کیبنٹ میں ہو سکتا ہے. ہاں, یہ امکان موجود ہے کہ بجٹ کے بعد جو ہے وہ 2 4 5 لوگ مزید جو ہے وہ کابینہ کا حصہ بن جائیں. لیکن اس طرح کی میں بات آپ سے کہوں کہ طے ہو گیا کہ جس طرح اسحاق رانا صاحب نے فرمایا کئی وزراء کے انہوں نے نام لیے, ایسی کوئی بھی ڈسکشن نہیں ہے. یہ ڈسکشن آپ لوگوں کے منہ سے سننے کو ضرور ملتی ہے, لیکن اتنا میں آپ کو گزارش ضرور کروں کہ نہ کابینہ میں کوئی ایسی میجر رد و بدل کی بھی بات ہے, اور رد و بدل ہو بھی سکتی ہے. لیکن یہ کہنا کہ 1 1.5 مہینہ پہلے کوئی منصوبہ بندی کر لی گئی ہے, یا کچھ وزراء کو نکال دیا جائے گا, یا کچھ وزراء کے قلمدان تبدیل کر دیے جائیں گے. سیاسی حکومت ہے, ظاہر ہے کچھ لوگوں کو اکاموڈیٹ کرنا پڑتا ہے, اس حوالے سے فیصلے لیے جا سکتے ہیں وقت آنے پر. لیکن یہ کہنا کہ شاید کوئی حکومت پہ کسی کارنر سے پریشر ہے, یا جو رانا صاحب نے کہا کہ جو ہے وہ شلوار تبدیل کر لی جائے گی یا چہرے بدل لیے جائیں گے, مجھے اس طرح کا امکان نہ نظر آتا. اور لا محالہ اگر آپ حکومت کے ایک وزیر ہونے کے ناطے مجھ سے پوچھیں گے, میں تو یہی کہوں گا کہ جی سب اچھا ہے, اور میری خواہش بھی ہوگی اور دعا بھی ہوگی. اچھا, بجٹ کے حوالے سے حذیفہ صاحب کہ ابھی تک بجٹ پیش نہیں کیا گیا. پہلے کہا جا رہا تھا کہ 8 کو آئے گا,
फिर डिप्टी प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस से ये ट्वीट आया कि 10 को पेश किया जाएगा, आज भी बजट नहीं पेश किया गया। और कुछ इस तरह की इतलात भी हैं कि पीपल्स पार्टी को कुछ मामलात के ऊपर तहफुजात थे, फिर क़यादत की मीटिंग हुई, मामलात को सेटल किया गया। तो क्या कोई रुकावट है बजट पेश करने में? नहीं काजमी साहब, मैं गुजारिश कर दूं इस पे आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से आवाम को भी और आपको भी एक क्लैरिटी दे दूं, और राना साहब को भी एक अरसा हो गया दश्त की खाक छानते हुए, आपको भी एक लंबे अरसे से आप सहाफत से वाबस्ता हैं। पहली बात तो ये है कि अगर किसी एक जमात की अकलौती अक्सरियत मौजूद हो तो वो जमात तो बता देती है कि हम जून के पहले हफ्ते में दूसरे हफ्ते में अपना बजट पेश करेंगे। हमारी जमात, चूंकि आपको पता है कि हमारे साथ एलाइज भी हैं, बाप पार्टी है, MQM है, उसके अलावा पीपल्स पार्टी है, तो उसमें हम मुस्लिम लीग काफ है, हमारा इरादा तो था कि हम जून के दूसरे हफ्ते में बजट को पेश करें, लेकिन जाहिर है जो बजट का हमने पूरा पेपर तैयार किया था और पूरी तैयारी की थी, उसको जब इत्तेहादी जमातों से शेयर किया गया तो उनकी तरफ से कुछ तहफुजात सामने आए, और जाहिर है जो फितरी बात है, उनका अपना मंशूर, हमारा अपना मंशूर है, उस जब तहफुजात को देखते हुए उसमें कोई रद्द-बदल की गई तो लामहाला जो 6 या 7 या 8 को पेश करना था उसमें ज़रा 3, 4, 5 दिन मजीद लग जाएंगे। कोई ऐसी बात नहीं है, कोई डेडलॉक नहीं है, तैयारी मुकम्मल है, अगले 3 से 4 दिन में बजट पेश कर दिया जाएगा। ठीक। अच्छा राना साहब, ये मामला इतना ही सिंपल है इसलिए कि कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि पहले PTI के तहफुजात थे कि जब तक पीपल्स पार्टी के गिलगित बल्तिस्तान का मामला फाइनल हो जाए। अब तो काफी हद तक फाइनल हो गया। डार साहब की और बिलावल साहब की भी बात हुई और उसमें भी यही कहा गया है कि जो लार्जेस्ट पार्टी है वही GB में हुकूमत बनाएगी। तो वो मामला तो आपको लगता है कि सेटल हो चुका है और बजट के अंदर अब पीपल्स पार्टी के भी कुछ ज्यादा तहफुजात नहीं होंगे? नहीं ना, ये तो बड़ी गेम है कि वो मामला सेटल नहीं हुआ ना। ये जो दोबारा रिपोलिंग हो रही है कुछ हलकों में, ये वही है जहां नून लीग क्लेम कर रही है कि हम जीते हुए। अब आप इस बारी गेम को समझें कि वो ये जो जुमला कहते हैं ना कि जो मेजोरिटी में होगा वो हुकूमत बनाएगा, तो वो ये नहीं कह रहे कि तुसी बनाओगे, वो ये कह रहे हैं कि जिन हलकों में दोबारा रिपोलिंग हो रही है वहां हम जीते हुए हैं तो हम मेजर पार्टी बन के सामने आएंगे। और आपने फिर बीच में नहीं बोलना। जो पीपल्स पार्टी को भी बात समझ आ रही है, ये इसीलिए तो ये तारीखें आगे पीछे चीजों की हो रही है, बजट की मंजूरी की, फिर वो रीपोलिंग की, ये सारी चीजों को अगर आप समझें तो आपको समझ आएगी कि गिलगित का मसला अभी हल नहीं हुआ है और मुस्लिम लीग नून एक खामोश गेम खेल रही है जिसमें ये रीपोलिंग के अंदर वो जीत जाएगी जिन जिन हलकों का वो कह रही है कि यहां से हम जीते हुए, वहां से तो वो फरमाइशी प्रोग्राम दोबारा हो रहा है। दूसरी बात यह है कि मैं अपने भाई हुज़ैफा की इस बात से बिल्कुल एग्री करता हूं कि हम वो लोग हैं जो सारी जिंदगी दश्त की खाक छानते रहते हैं, हम खाक के अंदर ही रहते हैं, और जो दूसरे दोस्त होते हैं हमारे सहाफी, वो पता नहीं कहां से जाके इस खाक में से सोने के जर्रे निकाल के आगे ले जाते हैं, हम खाक छानते ही रह जाते हैं। तो मुझे तो इतला ये भी है कि हुज़ैफा को भी इस बार जो है शफलिंग हो रही है और इसको वजारत इत्तलात मिल रही है, जो मुझे किसी ने बताया है, क्योंकि इनकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है मीडिया में। तो मेरी तो बहुत सारी दुआएं हुज़ैफा के साथ है। तीसरी बात यह कि ये जो आप कह रहे हैं ना कि जी अब इनके मंशूर दोनों के, भाई एक ही मंशूर है, मैं नोट दिखा मेरा मूड बने, ये लड़ाई पैसों की हो रही है और क्या हो रही है। वो कहते हैं देशों पर हम क्या नाम है बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और NRC के अंदर जो पैसे मिलते हैं वो नहीं देंगे। ये कह रहे हैं कि जी हमें विफाक में पैसे चाहिए भाईजान, बदोबदी निकाल लें, ठीक है। उन्होंने फिर ये कहा कि हमारी मैं एक ब्रेक ले लूं। ठीक है, मैं राणा साहब मुझे ब्रेक लेनी है, मैं एक छोटी सी ब्रेक ले से वापस आएंगे तो यहीं से गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। जी एक छोटी सी ब्रेक। वेलकम बैक जी। अच्छा हुज़ैफा रहमान साहब, एक तो ये बताइएगा कि अब आने वाले दिनों में हुकूमत का प्लान क्या है, हुकूमत करना क्या चाह रही है, इसलिए कि आलमी सतह के ऊपर तो बहुत सारी कामयाबियां आप लोगों ने समेटी, लेकिन जो मुल्की सतह के ऊपर कुछ ऐसे मामलात हैं, ऑल्दो आप किसी साफी से एग्री करें या ना करें, लेकिन कुछ ऐसे मामलात हैं कि उनको बेहतर करने की जरूरत है। और एक मामला ये भी है कि वुज़रा की कारकर्दगी पे भी क्वेश्चन हो रहा है और फिर वो किसी के सामने आके जवाब भी नहीं देते, बात भी नहीं करते, कोई मीडिया का सामना भी नहीं करते। तो क्या उस हवाले से भी कोई मामलात ज़ेरे गौर हैं कि कैसे इन सारी चीजों को बेहतर किया जाए? देखिए काज़मी साहब, प्रिंसिपली मैं तो आपकी जो सवाल है या आपकी ओपिनियन है उससे एग्री करता हूँ। मैं समझता हूँ कि चूंकि ये नैरेटिव का परसेप्शन का दौर है और हर वजीर को अपनी वजारत में ज़ाहिर है सारे लोग जांफशानी से काम कर रहे हैं, मेहनत करते हैं, वजीर आज़म का जो दिया गया टास्क है उस पर अमल करते हैं,
اس کو پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اس سب سے اہم چیز یہ ہے کہ آپ کی ظاہر میڈیا پہ ایک اپیرنس ہونی چاہیے، اپنی وزارت کا دفاع کریں، اپنی وزارت کے متعلق پریزنٹیشنز وغیرہ دیں. اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ بالکل بہت ساری وزارتوں میں کمی موجود ہے. اور ظاہر ہے آج کل ایک دور ہوتا تھا تب 5 یا 4 اخبار تھے، پھر پی ٹی وی آ گیا، پھر پی ٹی وی کے ساتھ 5-8 ڈیجیٹل سوری الیکٹرانک میڈیا کے سیٹلائٹ چینلز آ گئے. آج 12-13 کروڑ موبائل ہیں، یہ سارے ہی دوسرے الفاظ میں ڈیجیٹل ڈیوائسز ہیں یا ٹی وی کا متبادل موجود ہے. تو ظاہر ہے آپ اگر کی وزارت کی کارکردگی سکرین پر موجود نہیں ہوگی تو آپ جتنی بھی محنت کر رہے ہیں تو پھر وہ فہد حسین صاحب کے کالم کی طرح جو ہے وہ امپریشن جائے گا کہ شاید 1 یا 2 وزراء کے علاوہ کوئی بندہ جو ہے وہ کام نہیں کر رہا. حالانکہ ایسا نہیں ہے، بہت سارے وزراء کو میں جانتا ہوں جو کہ بڑی محنت سے کام کر رہے ہیں اور ظاہر ان کی کارکردگی بہتر بھی ہے. لیکن بات وہی ہے کہ پرسیپشن مینجمنٹ ان کی جو ہے وہ اس کے اوپر آپ نے صحیح انگلی اٹھائی ہے، میں اس سے اتفاق کرتا ہوں. لیکن بات یہ ہے کہ کچھ وزراء کو فارغ کرنا یا کچھ وزراء کو دوبارہ کیبنٹ کے اندر لے کر آنا ہے، کچھ ایم این ایز کو یا ایز ایڈوائزر لوگوں کو لے کر آنا، کہ تو پی ایم صاحب کا پروگریٹو ہے اور پی ایم صاحب اس کا فیصلہ کریں گے. لیکن یہ ضرور ہے کہ بجٹ کے بعد ہماری حکومت کی اگر آپ پہلی 10 ترجیحات بتائیں تو وہ 10 کی 10 یہ ہوں گی کہ معیشت کے حوالے سے میں اندازہ ہے کہ جو ہم نے میکرو انڈیکیٹرز ٹھیک کیے تھے آج سے کوئی 6 مہینے پہلے، جس کے حوالے سے دنیا کے تمام بڑے ادارے اس کو مان رہے تھے، اکانومسٹ اس پہ لکھ رہا تھا، لیکن ڈیورنگ ایران وار جس طرح پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں اوپر گئیں اور ہم نے ان ڈیز میں مائکرو انڈیکیٹرز کو ٹھیک کرنا تھا، شیخ خوردنوش کی قیمتیں ہیں، اس میں آپ کی ادویات کی قیمتیں ہیں، لیکن ظاہر ہے جب پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں اوپر جاتی ہیں اور وہ 10-20 روپے نہیں 150-200 اوپر گئی تو لا محالہ اس کا فرق آپ کی اکانومی میں پڑا ہے. تو ہمارا ٹارگٹ یہی ہے کہ اللہ کرے ایران امریکہ کا ایگریمنٹ جلدی سائن ہو، عالمی مارکیٹ میں قیمتیں کم ہوں اور جس تیزی سے یہ قیمتیں اوپر گئی ہیں اسی تیزی سے ہم اسے نیچے لے کر آئیں. لا محالہ جب یہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں نیچے آتی ہیں، جو کہ حکومت کا میں آپ کو یہ انٹرنلی بتا رہا ہوں اس وقت پی ایم کا کور ٹارگٹ یہی ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں جو ہی عالمی مارکیٹ میں اس لیول پر آتی ہیں کہ ہم عوام کو ریلیف دے سکیں تو کم از کم ہم اس جگہ پر ضرور لے جائیں جہاں سے قیمتیں جو ہے وہ 400 کے قریب گئی تھیں، یعنی میری مراد 255-56 روپے سے ہے. اس کے بعد ظاہر ہے ہمارا پورا فوکس اسی پہ ہوگا کہ اگر یہ قیمتیں نیچے آتی ہیں تو اس کے ثمرات عام آدمی کو منتقل ہوں. یعنی جو قیمتیں اس کی وجہ سے اوپر گئی ہیں، چاہے وہ کرائے ہیں، چاہے خوردنوش ہیں یا ادویات ہیں، آپ کو یعنی اگلے 5-6 مہینے میں اللہ نہ کرے کہ میں آپ کے پروگرام کے توسط سے آپ کے ویور سے جو کمٹمنٹ کر رہا ہوں وہ پوری نہ کر سکوں، لیکن آپ کو 5-6 مہینے میں اگر کوئی بڑا چیلنج سامنے نہ آیا، آپ کو نظر آئے گا کہ حکومت کی پہلی 10 ترجیحات یہی ہیں. ترجیحات اگر آپ بات کریں کہ آپ نے ہر حال میں عوام کو ریلیف دینا ہے اور کم از کم وہ طبقہ جو لوور مڈل کلاس ہے اس کے حوالے سے آپ نے اس قسم کا میکینزم بنانا ہے کہ جو بجٹ آ رہا ہے وہ بھی عوام دوست ہو اور کم از کم جب یہ مائکرو انڈیکیٹرز ٹھیک ہو تو اس کے اثرات جو ہیں اس نچلے طبقے تک منتقل ہوں. جی ٹھیک ہے. اچھا احسان رانا صاحب، آج ہم نے ویژولز دیکھے، سہیل آفریدی صاحب وزیر اعظم صاحب کے ساتھ چلتے ہوئے جا رہے تھے، گفتگو بھی کر رہے تھے، قومی اقتصادی کونسل کا اجلاس تھا، تمام وزراء اعلیٰ وہاں پہ موجود تھے. اب صوبوں سے اضافی وسائل بھی مانگ رہا ہے وفاق، اور مزمل اسلم صاحب نے کہا کہ اس کی ہمیں اجازت لینی پڑے گی خان صاحب سے. تو پھر کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اب کوئی ملاقات وغیرہ کروا دی جائے گی؟ سہیل آفریدی صاحب نے آج وزیر اعظم سے کہا کوئی ایسی بات ہوگی، یا آپ کو لگتا ہے کہ یہ ملاقات والا معاملہ جو ہے وہ آگے نہیں بڑھے گا؟ لیکن وزیر اعظم اتنے معصوم ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں قسم کھا کے کہ اگر ان کے ہاتھ میں ہوتا تو وہ کب کی ملاقات کرواتے. ان بیچاروں کے ہاتھ میں نہیں ہے، آپ ان کو کیوں بار بار ٹیز کرتے؟ ان کے پاس اتنا حق ہے کہ وہ ہاتھ ملا سکیں، کسی سے بات کر سکیں، بس اس سے زیادہ نہیں ہے. جنہوں نے ملانا ہے، جنہوں نے اجازت دینی، جب دیں گے تو ملاقات بھی ہو جائے گی. ایسی کون سی بات ہے ملاقات کے لیے؟ اور سہیل آفریدی کا عشق عمران تو ٹھنڈا ہوا ہے، اس کے اندر کافی سکون آیا ہے، میں نے دیکھا ہے کہ اس کو کافی خاصا آرام آیا ہے. اور عشق عمران میں وہ کہتے ہیں وہ کیا شعر تھا کہ ایک تیرا ہجر جو بالوں میں سفیدی لایا، ایک تیرا عشق جو سینے میں جمع رہتا ہے. مجھے لگتا ہے کہ ان کا عشق بھی بوڑھا ہو گیا ہے. اور کہاں وہ کہتے تھے کہ عمران خان سے ملاقات کے بغیر میں کسی کابینہ کے اجلاس میں وفاقی سطح پہ نہیں جاؤں گا. کہاں وہ جا کے اتنی اچھی ویڈیو بناتے ہیں، دونوں چہل قدمی کرتے ہوئے آ رہے ہوتے ہیں.
तो मेरा ख्याल है कि सुहेल अफरीदी को भी समझ आ गई है कि वो इस सिस्टम में वजीर आला रहे तो बस काफी है, बेहतर है। बाकी अब इमरान खान की मुलाकात ये तो आप किस्सा पारीना समझ लें कि फिलहाल मुमकिन नहीं है। 7 माह हो गए एक ऐसे शख्स को जो पाकिस्तान का सबसे मकबूल लीडर है, जिसको सबसे ज्यादा वोट मिले, सबसे ज्यादा पजीराई मिली, अदालतें पिट के मर गई, लिख के दे गई। आज भी उनका वकील वहां जाके बैठा रहा कि मेरे ना उस पर साइन करवा दें वकालतनामे पे, मैंने 190 मिलियन पाउंड के अंदर वो मैंने पेश करना, नहीं साइन होने दिए गए। तो इससे आपको समझ आ जानी चाहिए कि बेचारे वजीर आजम के पास कुछ नहीं है, आप उनसे क्यों तवक्कुआत इस तरह की बांधते हैं जो वो कर नहीं सकते। और आप ये जो गुजरा की कारकर्दगी उसमें राणा साहब, उसमें ये भी तो हो सकता है ना कि पीटीआई वालों का भी शायद उतना दिल नहीं है, जिस तरह आप कह रहे हैं कि अब उतना इश्क नहीं रहा। वो अगर चाहें तो वो कहें जी हम बजट से पहले मिलना चाहेंगे, उस तरह का वो पुरजोर मुतालबा पीटीआई की तरफ से आपको नजर आ रहा है? नहीं, बिल्कुल नहीं आ रहा। और एक बात और सुन लें कि जब मंगल वाले दिन सुहेल अफरीदी साहब वो आते हैं अडयाला, तो वो तब आते हैं जब मुलाकात का वक्त खत्म हो गया होता है। तो उन्हें भी इस बात का पता है कि बस ये मैंने आना है और जाना है। पंजाबी वाली आनियां जानियां लफ्ज नहीं इस्तेमाल कर रहा, लेकिन ये हकीकत है। अतर भाई, मैं आपको आपके प्रोग्राम में अपने सहाफती, मेरे पास तो ना सुहेल वड़ाई जैसे जराए हैं न किसी और जैसे, मैं तो एक सहाफी हूँ जो सामने पड़ी चीजों का तजिया करता है। पीटीआई की लीडरशिप का अगर आज बस चल लेना तो वो इमरान खान को हुकूमत के साथ मिलकर कहें इसका नाम बैन कर दो। इन लोगों के टीए लगे हैं, तनख्वाहें मिल रही है, मुफ्त बिजली मिल रही है, मुफ्त पेट्रोल मिल रहा है, गाड़ियां मिली भी, इन्हें क्या जरूरत है कि इमरान खान के साथ मिलकर कैसे सिस्टम को खत्म करें जिसके साथ ही उनकी अपनी नौकरियां भी चली जाएंगी। या ये वो लोग हैं, आईएसएफ में थे ना सुहेल अफरीदी साहब, एक स्टूडेंट लीडर थे, कहां वो अब सीएम है, कहां माशाल्लाह उनकी बड़ी लहरें बहरें। तो वो क्यों चाहेंगे कि इस सिस्टम से टकराएं और इस सिस्टम को खत्म कर दें? वो जो उन्होंने बनाया था जिंदगी और आजादी या मौत, वो अब वहां उसमें मेरा ख्याल है बच्चे सैर करते हैं पिशावर की। वो जो उन्होंने लिस्टें बनाई थी इमरान खान रिहाई फोर्स की, वो मेरा ख्याल है उन्होंने महफूज कर लिए कि सैलाब शराब आएगा तो इन बच्चों को कहेंगे कि जाके वहां काम करें। तो आपकी बात 100% दुरुस्त है कि पीटीआई की अपनी लीडरशिप सारी जो है वो मैं ये नहीं कहूंगा गद्दार हो गए। गद्दार वो होते हैं जो पहले किसी के वफादार हो और फिर वो वफादारी खत्म करें। ये वो पहले से लोग हैं जो बहुत अरसे पहले इमरान खान के इर्द गिर्द मौजूद थे। कि मैं एक मुलाकात में था, इमरान खान को किसी ने कहा कि आपके इर्द गिर्द जो लोग हैं कहीं और रिपोर्ट करते तो उनका मुझे पता है और मैं चीन से बंदे लेके आऊं, कहां से लेके आऊं बंदे, यही बंदे मेरे इर्द गिर्द। सो आपकी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन बस मैं एक जुमला जी अगर मुझे इजाजत दें, ये जो अभी आपने एक जुमला कहा कि पाकिस्तान ने बैनुल अक़वामी बड़ी कामयाब, कौन सी कामयाबी है? अफगानिस्तान हमारे सामने खड़ा है, यूएई ने हमसे पैसे वापस मांग लिए, भारत से हमारी नहीं बनती, चीन जो है वो हमसे ठंडा पड़ गया। कौन सी कामयाबी हासिल की आपने खारजा मुहाज के ऊपर? कौन सा ऐसा कारनामा अंजाम दिया? बेशक इसमें कोई शक नहीं है कि फील्ड मार्शल साहब ने अमेरिका और ईरान के दरमियान बेहतरीन सफारतकारी की, लेकिन मुझे ये हुकूमत जवाब दे कि यूएई हमसे नाराज क्यों है, वो अफगानिस्तान आज हमारे साथ हाले जंग में क्यों है, भारत से चले हमारी चलती रहती है, चीन क्यों हमें कोल्ड शोल्डर दे रहा है। आप अभी वो जी खारजा पॉलिसी में बड़ी कामयाबी हासिल की हमने, वो एक जंग है वो हमारे खाते पड़ी थी, हमने उसमें अच्छा रोल अदा कर दिया, अमेरिका और ईरान को हमने सामने बिठा दिया। इसके अलावा हमने क्या किया? हमने दुश्मन बढ़ाए, दोस्त खत्म कर दिया। अच्छा हुज़ैफा साहब, इसके ऊपर अगर आप कमेंट करना चाहें तो जरूर कीजिएगा, और उसके साथ साथ ये भी बताएं कि 28वीं आईनी तरमीम के पहले बहुत ज्यादा बाज़गश्त थी और कहा जा रहा था कि पीपल्स पार्टी को कुछ मामलात के ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात हैं और शायद नून लीग उनको एक तरह से कन्विंस करने की कोशिश कर रही है। तो क्या अभी भी एनएफसी से रिलेटेड, सूबों से रिलेटेड ये सारे मामलात ज़ेरे डिस्कस हैं, और क्या 28वीं आईनी तरमीम अभी भी किसी वक्त आ सकती है या बिल्कुल वो किस्सा पारीना हो गई है? जी बहुत शुक्रिया जी। इसार राना साहब की ज़रा अपनी एक ओपिनियन है और साहिबुर राय शख्स हैं, अपनी राय दे सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ उनकी राय से बसद एहतराम जो है वो इख्तलाफ करते हुए कुछ आपके सामने कुछ भाई, लेकिन वादा करें जब आप वजीर बनेंगे तो तमगा इम्तियाज में हमारा नाम जरूर देंगे, देना दे नाम जरूर देंगे आप। चले इंशाअल्लाह ताला हम वजीर ना भी बने तो हम हुकूमत को सिफारिश करेंगे कि जो है आपको इम्तियाज दे दें। जी अच्छा, मैं अपने सवाल पर जवाब पर आ जाता हूँ। गुजारिश है जी हुज़ैफा साहब, मेरे पास 2 मिनट है, आपने काइंडली जरा इसमें कंप्लीट करना है। जी हुकूमत ने खारजी मास में जो कामयाबी हासिल की
وہ قاسم صاحب میں اور آپ بات نہیں کر رہے، دنیا کے جو مسترد ترین جریدے ہیں، یعنی پاکستان میں تو ٹھیک ہے صحافت کے بارے میں آپ جو مرضی رائے قائم کریں، لیکن واشنگٹن پوسٹ، نیو یارک ٹائمز، ڈیلی میل، اس کے علاوہ رائٹرز، یہ وہ ادارے ہیں جنہیں وہاں پر بائبل کا درجہ دیا جاتا ہے۔ اہل مغرب ان میں لکھی ہوئی بات سمجھتے ہیں کہ جس طرح بائبل میں لکھی ہوئی بات غلط نہیں ہو سکتی، تو ان میں لکھی ہوئی بات بھی غلط نہیں ہو سکتی۔ ان جریدوں نے آپ کے بارے میں کہا کہ بیک وقت پاکستان فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری بیجنگ، ماسکو اور واشنگٹن کی رائٹ سائڈ پہ کھڑا ہوا ہے۔ یہی ہمارا برادر اسلامی ملک ہے۔ سکرین پہ بیٹھ کے میں مناسب نہیں سمجھتا کہ جو نیٹی گریٹیز ہیں اس کے اوپر میں روشنی ڈالوں، لیکن کوئی یوڈی سے ایسے تعلقات نہیں ہیں۔ ہاں یہ ضرور ہے ان کا اپنے قانون موجود ہے، واسٹ سچویشن میں جن لوگوں نے ان کے قانون کی خلاف ورزی کی، ڈیجیٹل میڈیا کا غلط استعمال کیا، انہیں ڈیپورٹ کیا گیا۔ ابھی بہت سارے ٹھیک ہے، پاکستانی وہاں کاروبار کر رہے ہیں۔ باقی بات ہے بھارت کی، بھارت ہمارا روایتی حریف ہے، اور آپ نے دیکھا کہ جس طریقے سے ہم نے انہیں دھول چٹائی، اور جب تک نریندر مودی کی حکومت ہے وہاں پر بھارتی جنتا پارٹی کی، انہوں نے تو اپنے منشور کے اندر جی پاکستان کے ساتھ نفرت کے پہ مبنی بیانیے پر ووٹ حاصل کیا تھا۔ وہ یہی کچھ کریں گے جو کر رہے ہیں۔ ہاں وہاں حکومت چینج ہو تو ہماری خواہش ہوگی کہ ہمسائے ممالک کے تعلقات بہتر ہوں۔ چائنا کے ساتھ ہم نے کل ابھی جو چائنا کا اپنا J-35 ہے، جو امریکن F-35 کا یعنی مقابلے کا طیارہ ہے، چائنا نے کسی اور ملک کو اگر دینے کا ایگریمنٹ کیا، دنیا میں پہلا ملک ہم ہے، تو چائنا ہمارے ساتھ جی ہاٹ اینڈ کولڈ میں کھڑا ہوا ہے، تو تین ہمارے ساتھ کھڑا ہوتا ہے۔ یار دوبارہ کس کو خوش کرنے کے لیے سی پیک روکا ہوا ہے ہم نے؟ نہیں، کوئی سی پیک ہم نے نہیں روکا ہوا، سی پیک بانی تحریک انصاف نے روکا تھا، اس کے بعد تو آپ شروع کر دیا اگر انہوں نے روکا ہوا تھا تو؟ جی بتا رہا ہوں نا میں، انہوں نے الٹرنیٹ کوریڈورز پر کام شروع کر دیا۔ اب وہ کوئی ہمارے ملازم نہیں ہے یا رپورٹ نہیں ہے کہ ہم کہیں گے $45 ارب کی سرمایہ کاری ہم نے روک دی تھی $22 ارب پر، اب آپ فوراً شروع کر دیں۔ انہوں نے اپنا روٹ 3، روٹ 4، روٹ 5 پہ کام شروع کر دیا۔ ہم ان چیزوں کو ٹھیک کر رہے ہیں جو بانی تحریک انصاف نے 18 سے 22 تک کی تھی۔ انشاءاللہ سی پیک ٹھیک ہے، اسی سال دوبارہ شروع ہو جائے گا۔ چلیں حذیفہ رحمان صاحب، رانا صاحب، آپ دونوں شخصیات کا شکریہ۔ وقت ہو ہے چھوٹی سی بریک کا، بریک سے واپس آئیں گے تو تھوڑی سی بات کریں گے بجٹ کی، اکانومی کی، ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ ویلکم بیک جی، اب تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں بجٹ کی اور اکانومی کی۔ ہمارے معاشیات شاہد حسن صدیقی صاحب نے ہمیں جوائن کیا۔ سر آپ کا بہت بہت شکریہ۔ سر اب تک جو بجٹ کی تفصیلات سامنے آ رہی ہیں، جو کچھ رپورٹ ہو رہا ہے، جن چیزوں کے اوپر ڈسکشن ہو رہی ہے، آپ نے اس کو کیسے دیکھا؟ ایک حوصلہ افزا ڈاکومنٹ آئے گا؟ کوئی بہتری نظر آ رہی ہے آپ کو؟ یہ بات یہ تھی کہ یہ IMF کا ہم 1988 سے ہم ان کے پروگرام میں ہیں، اور اس کے بعد 16 پروگرام آ چکے ہیں، تو ان کے ساتھ جو معاملات طے ہوتے ہیں وہ اس کے اندر ہیں۔ دوسرے جو طاقتور طبقے ہیں ان کو یہ حکومت بھی برات دے رہی ہے بجٹ میں، ماضی کی طرح طاقتور طبقوں کو، ٹیکس چوری کرنے والوں کو، امپورٹرز کو۔ تو اس میں عوام کے لیے تو کچھ نہیں ہوگا، ڈیفینیٹ میں پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں۔ البتہ یہ ہوگا کہ تنخواہ دار طبقوں کو یا کچھ دوسرے لوگوں کو کچھ برات ہوں گی، یقیناً ہوں گی، لیکن ان کی دوسری جیب سے اس سے کہیں زیادہ رقوم نکال لی جائے گی۔ لیکن جو چیز بالکل واضح ہے کہ جب آپ 4% کی گروتھ ریٹ کی بات کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ جو اڑان پاکستان پروگرام آیا تھا اس میں تو یہ کہا گیا تھا کہ ہم 6% سالانہ سے کریں گے، آپ اس سے دستبردار ہو گئے، اب نہیں کریں گے۔ اس کے بعد آپ نے کہا تھا کہ جی ہم G20 کا ممالک کا ممبر بنیں گے، اس سے بھی آپ دستبردار ہو گئے۔ ایک اور بات یہ کہی تھی کہ یہ IMF کا آخری پروگرام ہوگا، یہ یقیناً نہیں ہوگا، اس سے بھی دستبردار ہو گئے۔ تیسری جو اس سے بھی بڑی اہم بات ہے وہ یہ ہے، آپ اس طریقے سے دیکھیے کہ 28 فروری سے یہ جنگ شروع ہوئی تھی، ایران پر حملے شروع ہوئے تھے، اس سے پہلے پاکستان کی معیشت تباہ ہو چکی تھی۔ وہ جو اعداد و شمار ہے، معیشت غیر مستحکم ہو چکی تھی، اس میں قطعی کوئی شبے کی بات نہیں ہے۔ FDI بھی گرا تھا، ٹیکس کی وصولی بھی نہیں ہوئی تھی، مہنگائی بھی بڑی تھی، امپورٹس بھی بڑی تھی، تجارتی خسارہ بھی بڑا تھا، اوورآل منفی رجحانات تھے۔ لیکن اب یہ آڑ لی جا رہی ہے کہ جی جنگ کے نقصانات، میں پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ جنگ کے جو نقصانات ہوں گے پاکستان کے اوپر ختم ہونے کے بعد وہ بہت زیادہ نہیں ہوں گے۔ ہمیں جو نقصان ہوگا وہ یہ ہوگا کہ اس کی آڑ میں، جنگ کی آڑ کے نقصانات میں حکومت عوام پر ٹیکسوں کا بوجھ ڈالے گی، ترقیاتی اخراجات میں کٹوتی کرے گی، تعلیم اور صحت کا بجٹ کم ہوگا، پیٹرولیم لیوی میں اضافہ ہوگا، انڈائریکٹ ٹیکسز میں اضافہ ہوگا۔ تو بنیادی بات یہ ہے کہ معیشت کو جو چیلنجز درپیش ہیں اس وقت، پہلا تو یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیے کہ ہمارے 12 کروڑ لوگ غربت کی لکیر سے نیچے ہیں، ان کے لیے کچھ بہت زیادہ نہیں ہوگا۔ صوبوں کو بھی آپ دیکھ لیں، اگر 26 ملین بچے اسکول نہیں جا رہے تو دنیا کی سب سے بڑی تعداد ہے، دنیا کی سب سے بڑی تعداد۔
اور آئین کا 25 الف یہ کہتا ہے کہ ہر ایک کو مفت تعلیم دینا 6 سال سے 16 سال کے کمپلسری دینا حکومت کی ذمہ داری ہے. تو آپ بجٹ میں رکھ ہی نہیں رہے، نہ صوبے نہ وفاق، تو پھر اور 11 کروڑ عوام کے لیے کچھ رکھ رہے ہیں. پھر ایک اور اہم بات، 10 ٹاپ کے ممالک ہیں جہاں بھوک کی صورت سنگین ہے، ہنگر پاکستان 10 میں شامل ہے، ان کے لیے بھی کچھ نہیں ہوگا. تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ تو ایسا اشرافیہ کا بجٹ ہوگا کہ معیشت لڑکھڑاتی ہوئی چلتی رہے، پاکستان کو قرضے ملتے رہیں، لیکن یہ ہے کہ عوام کے لیے روزگار کے مواقع اس میں مجھے کچھ نظر نہیں آ رہے. برآمدات بڑھانے کے بجائے اچھا سر، جس طرح آپ نے کہا کہ بجٹ میں آپ کو عوام کے لیے کچھ نظر نہیں آ رہا، یہ جو موجودہ سیٹ اپ ہے یہ آلموسٹ ان کا 5واں بجٹ ہوگا وزیر اعظم شہباز شریف کا بطور وزیر اعظم. اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ پہلے 2-3 بجٹ تھوڑے سے مشکل ہوتے ہیں، پھر آہستہ عوام کے لیے آہستہ کچھ نہ کچھ گنجائش نکالی جاتی ہے. لیکن اگر 5ویں بجٹ کی بھی یہی صورتحال ہے جس طرح آپ فرما رہے ہیں، تو پھر تو یہ کافی زیادہ پریشان کن ہے. دیکھیے 1980 سے آج تک ہماری جو گروتھ ریٹ ہے اوسط سالانہ، وہ بھارت، بنگلہ دیش، سری لنکا سے کم ہے. جو مسلم لیگ نون کے ماضی میں بھی 2 مرتبہ اقتدار میں آ چکے ہیں، جو ان کے بجٹ آئے، جو پیپلز پارٹی کے بجٹ آئے، جو تحریک انصاف کے بجٹ آئے وفاقی صوبوں کے، اس میں کوئی خاص تبدیلی نہیں ہے. اب تو ان کو بہانہ مل گیا کہ جناب یہ تو جنگ کے اثرات ہیں، لیکن میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ جنگ کے اثرات سے پہلے معیشت تباہ ہو چکی تھی. مسلم لیگ نون کا منشور کے الفاظ میں اگر آپ کو بتاؤں، وہ یہ کہتے ہیں کہ وفاق اور صوبے اگر ہر قسم کی آمدنی پر ٹیکس نہیں لگاتے تو معیشت بہتر ہو ہی نہیں سکتی. تو وہ تو نہیں لگا رہے، نہ وفاق تیار ہے، نہ صوبے تیار ہیں، نہ پیپلز پارٹی تیار ہے، نہ پی ٹی آئی تیار ہے، نہ پی ایم ایل کے وہ تیار ہیں. تو اگر شہباز شریف صاحب یہ فرما چکے ہیں کہ ایف ڈی آر 15,000 ارب روپیہ سالانہ اپنی استعداد سے کم وصول کر رہا ہے، تو اب جو ہدف وہ 15,000 کا تو اگلے سال میں بھی برقرار رکھا گیا ہے. تو جب آپ کے ریسورسز نہیں ہیں اور جو کچھ وفاق کو رقم ملنے والی ہے ٹیکسوں میں، اس میں آپ صوبوں کو حصہ دے دیجئے، اس کے بعد جو رقم بچے گی اس پہ تو قرضوں کا سود ہی مشکل سے جائے گا، تو باقی کہاں سے آئے گا؟ یہ تو واضح چیز ہے نا سامنے. تو آپ کی بچتوں کی شرح بھی گر رہی ہے، ایف ڈی آئی بھی ہمارا گر رہا ہے، اور امپورٹس جو ہے نا، اگر میں آپ کو بتاؤں حیران ہوں گے کہ پچھلے 10 مہینے میں 57 بلین ڈالرز کی امپورٹ ہوئی ہیں. حالانکہ معیشت کی حالت خراب ہے، یہ پاکستان کی تاریخ کی دوسری ہائیسٹ امپورٹس ہے. کیا ضرورت ہے آپ کو اتنی غیر ضروری امپورٹس کرنے کی، جبکہ میرے ملک کے امپورٹس جو ہے نا 57 ارب ڈالر کے مقابلے میں برآمدات یہ جو ہے وہ 25 ارب ڈالر ہے. اس کا پاکستان کی تاریخ میں کوئی وہ نہیں ہے کہ آپ امپورٹس دگنی سے اتنی زیادہ ہوں. لیکن جو چیز پریشانی کی ہے وہ یہ ہے کہ ترسیلات ہیں 34 بلین ڈالرز اور برآمدات ہیں 25 بلین ڈالرز، یعنی 9 ارب ڈالر 10 مہینے میں ریمیٹنسز بڑھ گئی. ریمیٹنسز سے ٹیکسوں کا نقصان ہوتا ہے، 1 لاکھ ڈالر کی ریمیٹنس پر 50 لاکھ روپے کا ٹیکسوں کا نقصان ہوتا ہے، مہنگائی بڑھتی ہے، اور یہ کالا دھن سفید ہوتا ہے. حکومت کو بھی پتا ہے، سپریم کورٹ کو بھی پتا ہے کہ یہاں سے پیسہ باہر جاتا ہے، وہ ہنڈی حوالے کے ذریعے واپس آ جاتا ہے. 111(4) انکم ٹیکس آرڈیننس میں یہ لکھا ہے کہ کوئی نہیں پوچھ سکتا، نہ آئی ایس آئی نہ ایف بی آئی کی یہ ڈرائیور نے 1 لاکھ ڈالر کیسے بھیج دیے. تو ریمیٹنس نہ بڑھائیں، آپ اپنے ایکسپورٹ بڑھائیں، تو ایکسپورٹ بڑھ نہیں رہی ہیں. اچھا سر، حکومت کی جانب سے مختلف اسکیموں کا ذکر ہوتا ہے. اڑان پاکستان پروگرام کا آپ نے ذکر کیا، ایف ڈی آئی کو بڑھانے کے لیے کہا گیا کہ اقدامات اٹھائے گئے ہیں، اور بار بار یہ کوشش کی جاتی ہے کہ انویسٹمنٹ یہاں پہ زیادہ آئے، برآمدات میں اضافہ کیا جائے. لیکن جو صورتحال آپ بتا رہے ہیں اگر اس کو سامنے رکھا جائے تو کہیں نہ کچھ فیلئر ہے. کیا وجہ ہے کہ حکومت اتنے زیادہ غیر ملکی دوروں کے باوجود ایم او یو سائن کیے، یہاں پہ بڑے بڑے تجارتی وفد آئے، لیکن ایف ڈی آئی میں اضافہ نہیں ہو سکا، برآمدات میں اضافہ نہیں ہو سکا؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ پہلے میں یہ کلیریفائی کر دوں کہ میں جو بھی اعداد و شمار دے رہا ہوں وہ حکومت یا اسٹیٹ بینک ہے، میرا اپنی کوئی اعداد و شمار نہیں ہے. نمبر 1، اصل مسئلہ ہے کہ ہم نے معیشت بنائی ہے اشرافیہ کی معیشت، اور اس میں یہ ہے کہ طاقتور طبقوں کو مراد دی جائیں. دوسری طرف ہماری افواج پاکستان اور ہماری پولیس اور ہمارے عوام بڑی قربانیاں دے رہے ہیں دہشت گردی کی جنگ میں. اب جب آپ دہشت گردی کی جنگ لڑتے ہیں جس میں بھارت اور افغانستان مل کے پاکستان کے اندر دہشت گردی کرا رہے ہیں، لیکن حکومت نے جو پالیسی بنائی ہیں یا پچھلی حکومت نے جو بنائی ہیں اسے عوام کے ساتھ اقتصادی دہشت گردی کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ کہ لوگوں کے دل و دماغ نہیں جیتے،
तो 2004 से आज तक इतनी कुर्बानियां फौज ने दी, पुलिस ने दी, आवाम ने दी, हम जंग नहीं जीत पा रहे। क्यों? क्योंकि हम आवाम का कोऑपरेशन नहीं है, दिलो दिमाग नहीं है, नंबर एक। दूसरा ये कि मईशत बेहतर होगी तो सरमायाकारी आएगी। तीसरी बात ये कि पाकिस्तान के जो सरमायाकार हैं वो अपना पैसा मुल्क से बाहर भेज रहे हैं, वो अपने मुल्क में सरमायाकारी नहीं कर रहे। वो तो स्टॉक एक्सचेंज में करते हैं या प्रॉपर्टी में, एक्सपोर्ट में, इंडस्ट्री में तो कर नहीं रहे हैं। तो जब मुल्की सरमायाकार नहीं कर रहे तो आप ये कैसे तवक्को करते हैं कि बैरूनी सरमायाकार यहाँ पर आएंगे? समंदर व पाकिस्तानी भी पाकिस्तान में सरमायाकारी करने के लिए तैयार नहीं है। जो कुछ रेमिटेंसेज आ रही हैं कारकुनों की हैं, उनको मैं सलाम पेश करता हूँ। बाकी काले धन को सफेद करने का ज्यादा पैसा है। तो असल चीज ये है कि जब तक आप अपनी मईशत को मुस्तहकम बुनियादों पर इस्तेमाल नहीं करेंगे, कि आपने देखा कि SIFC बनाया गया था जिसका बुनियादी काम ये था कि FDI वो नहीं आया, इसलिए कि उन्होंने मईशत को ठीक नहीं किया। तो जब तक मईशत ठीक नहीं होगी और मुल्की सरमायाकार अपने मुल्क में सरमायाकारी नहीं करेंगे, मैं आपको एक फिगर देता हूँ, मेरी बात की वजाहत हो जाएगी। किसी जमाने में मुल्की बचतें जो थी वो 14% हुआ करती थी GDP का, आज गिर के 7% पर आ गई, आधी रह गई। लोग बचतें नहीं कर रहे हैं, पैसा बाहर भेज रहे हैं। तो ये सूरत हाल ये एतमाद नहीं है, कौम को एतमाद नहीं है, सरमायाकारों को एतमाद नहीं है, बरामद कुनंदगान को नहीं है, और वो पैसा बाहर भेज रहे हैं। ना आप बचतें कर रहे हैं, ना आप मुल्क की सरमायाकारी कर रहे हैं, सरमाया के फरार को आप रोक नहीं रहे, बरामदात के बजाय रेमिटेंसेज, शाहाना अखराजात बरकरार हैं। अपने कोई पार्टी, सूबे या वफाक अपने मंशूर पर अमल नहीं कर रहे। शाहिद हसन सिद्दीकी साहब, सर बहुत बहुत शुक्रिया सो मच हमें ज्वाइन करने के लिए। वक्त हुआ एक छोटी सी ब्रेक का जी, ब्रेक से वापस आएंगे तो गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। वेलकम बैक जी, प्रोग्राम देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। कल अगेन आपसे इसी टाइम पे मुलाकात होगी। थैंक यू वेरी मच।